اسلام علیکم ناظرین، سنسنی خیز مقابلے کے بعد آخرکار شاہینو نے کیویز کا شکار کر ہی لیا۔ جی ہاں ناظرین، پہلے تو حارث روف نے سیکیورٹی کا مسئلہ حل کیا، پھر اس کے بعد آصف علی اور لیجنڈ کھلاڑی پاکستان کے نامور کھلاڑی شعیب ملک نے مل کر ان کا سیکیورٹی کا مسئلہ حل کر دیا۔ رات بہت بھاگ لیا بیٹا، اب پکڑ لیا اور سیکیورٹی کا مسئلہ بھی فائنلی حل کر دیا۔ جی ہاں ناظرین، پہلے تو حارث روف نے کیویز کے چار شکار کیے اور ان کے بعد آصف علی نے 160 میٹر لمبے تین چھکے لگا دیے اور میچ کا پاسا ہی پلٹ کر رکھ دیا آصف علی نے۔ جی ہاں دوستو، پہلے بھارت اور ان کے بعد کیویز دونوں ٹیموں کا پاکستان ٹیم نے غرور خاک میں ملا دیا، اور میری طرف سے تمام پاکستانیوں کو ڈھیر ڈھیر مبارکباد۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری اس طرح کی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے اور آپ رہیں ہر وقت باخبر۔